بسم اللہ الرحمن الرحیم. کسی گنہگار کو نعمتوں میں دیکھ کر رشک نہ کرو. طبرانی کی حدیث ہے, عن ابی ہریرۃ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تغبطوا فاجرا بنعمہ انک لا تدری ما هو لاق بعد موته ان له عند اللہ قاتلا لا يموت. رواہ طبرانی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, تم کسی گنہگار کو نعمتوں میں دیکھ کر اس پر رشک نہ کرو, تمہیں معلوم نہیں موت کے بعد اس کا کیا حال ہونے والا ہے. اللہ تعالیٰ کے یہاں اس کے لیے ایک ایسا قاتل ہے جس کو کبھی موت نہیں آئے گی. قاتل سے مراد دوزخ کی آگ ہے جس میں وہ ہمیشہ جلتا رہے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بری لالچ سے حفاظت فرمائے.